الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها، ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم، وبشر المحسنين. حضرات، آج ہم سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ جس کی توفیق سے ہم عید الاضحیٰ کی مسرتیں اور خوشیاں منانے جا رہے ہیں. دعا ہے رب العزت سے کہ اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو، ہمارے خاندانوں کو، سارے عالم اسلام کو عید کی حقیقی مسرتوں اور شادمانیوں سے مالا مال فرمائے. اللہم آمین. مختصر خطاب مجھے آپ کے سامنے عید الاضحیٰ کے حوالے سے کرنا ہے، اور اس کے لیے میں نے سورۃ الحج کی ایک آیت پڑھی جس کا ترجمہ یہ ہے کہ لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها، کہ اللہ تعالیٰ کو ہرگز ہرگز ان جانوروں کا گوشت اور خون نہیں پہنچتا ہے. ولیکن ینالہ التقوی منکم، لیکن اللہ تعالیٰ کو تو تمہارا تقوی پہنچتا ہے. کذالک سخرہا لکم لتکبروا اللہ علی ما ہداکم، اسی طرح اللہ نے ان بڑے بڑے جانوروں کو تمہارے تابع فرمان کیا ہے تاکہ تم اس کی بخشی ہوئی ہدایت پر اس کی بڑائی اور کبری آئی بیان کرو. وبشر المحسنین، اور اے پیغمبر آپ نیکوکاروں کو خوشخبری سنا دیجئے. آیت کا پس منظر کیا ہے، کن حالات میں یہ آیت نازل ہوئی؟ مفسرین کرام رحمت اللہ علیہ مجمعین لکھتے ہیں کہ مشرکین مکہ کی یہ عادت اور روایت تھی، اسلام سے قبل جب وہ حج کرتے تھے، حج کے موقع سے جب وہ قربانیاں دیتے تھے، تو قربانی کے جانوروں کا گوشت اور خون خانہ کعبہ کی دیواروں پہ تھوپتے تھے، یہ کہہ کر کہ یہ جانور کو ہم نے اللہ کے لیے قربان کیا ہے، تو لہٰذا اللہ کے گھر پہ ہم اس کا خون اور اس کا گوشت تھوپا کریں گے. اس وقت اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کو تمہارے ان جانوروں کا گوشت اور خون نہیں پہنچتا ہے، اللہ تعالیٰ کو تم سے جو چیز مطلوب ہے وہ تمہارے دلوں کا تقویٰ ہے. حضرات، یہ آیت قربانی کا فلسفہ بتاتی ہے کہ قربانی کا حاصل تقویٰ ہے، قربانی کا مطلوب تقویٰ ہے، قربانی کا مقصود تقویٰ ہے، قربانی کا نتیجہ تقویٰ ہے. اور یہ کیسی حسین مناسبت ہے، عید الاضحیٰ میں
جو عبادت قربانی کی ہوتی ہے اس کا سبق تقویٰ ہے، اور عید الفطر میں ہم نے جو رمضان کے جو روزے ہم رکھتے ہیں، رمضان کے روزوں کا سبق بھی تقویٰ ہے. یا ایوہ الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. عید الفطر کے حوالے سے بھی جو سب سے بڑا سبق ہمیں ملتا ہے روزوں سے وہ تقوی کا ہے، اور عید الاضحیٰ کے حوالے سے بھی جو سب سے بڑا سبق ہمیں قربانی کے حوالے سے ملتا ہے وہ تقوی ہے. اور قرآن مجید کی سورہ فاتحہ کے بعد اولین سورت سورت البقرہ، اس کا جو پہلا خطاب ہے جہاں اللہ نے لوگوں سے خطاب کیا، پہلا خطاب، وہاں دیکھیے ساری عبادتوں کا مقصد تقوی کیوں بتایا گیا. چنانچہ اللہ نے کہا، قرآن کا پہلا خطاب، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو، عبادت کرو اپنے اس رب کی جس نے تم سب کو پیدا کیا، تم سے پہلے گزرے لوگوں کو پیدا کیا. عبادت کا مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ. ملاحظہ کیجئے، روزوں کا مقصد تقویٰ ہے، قربانی کا مقصد تقویٰ ہے، اور ساری عبادتوں کا مقصد تقویٰ ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ تقویٰ بندگی کی وہ معراج ہے، بندگی کی وہ معراج ہے جس تک پہنچنے کے لیے ایک مومن زندگی بھر جستجو کرتا ہے، تاکہ وہ ان متقیوں کی صف میں شامل ہو جائے جن متقیوں کے حق میں اللہ نے کہا کہ میرے نزدیک عزت والا کون ہے؟ خاندان والا، حسب و نسب والا، دھن دولت والا، حسن و جمال والا، عہدہ و منصب والا، اثر و رسوخ والا؟ نہیں، تم پہ میرے نزدیک رتبے والا اگر کوئی بندہ ہے تو ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے زیادہ لائق عزت عزت کے قابل وہ ہے کہ جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہو اور تقویٰ ہو، تاکہ ہم ان متقیوں کی صف میں شامل ہو جائیں جن متقیوں کے حق میں پیارے نبی صلوات اللہ وسلامہ علیہ نے یہ بشارت سنائی کہ ان اول الناس بی المتقون من کانوا وحیث کانوا. کہا کہ میری نسبت کا سب سے زیادہ حق رکھنے والے، میری قربت کا سب سے زیادہ حق رکھنے والے امتی وہ ہیں جن کے دلوں میں تقویٰ ہو. متقی امتی مجھ سے سب سے زیادہ قریب رہیں گے، متقی امتیوں کو مجھ سے نسبت کا سب سے زیادہ حق رہے گا. یہ پیارے نبی فرماتے ہیں، من کانو وحیث کانو، چاہے وہ جو بھی ہوں اور جہاں کے بھی رہنے والے ہوں، کالے ہوں، گورے ہوں، افریقہ کا کالا کلوٹا حبشی ہو یا پھر امریکہ کا گورا انگریز، من کانو وحیث کانو. پیارے نبی فرماتے ہیں، کل روز قیامت میرا تقرب، میری قربت ان امتیوں کو سب سے زیادہ ملے گی جن کے دل اللہ کے تقوی سے معمور ہوتے ہیں. حضرات، سوال یہ ہے کہ قربانی کی یہ عبادت اور تقوی، قربانی اور تقوی میں یہ نسبت ہمیں کہاں نظر آتی ہے؟ قربانی کیسے ہمیں تقوی کا سبق دیتی ہے؟ قربانی ہمیں کیسے تقوی کا سبق پڑھاتی ہے؟ وہ اس طرح کہ قربانی، جیسے بتایا گیا، گوشت اور خون کی قربانی نہیں، یہ دراصل دل کے جذبات کی قربانی، یہ دل کی ارمانوں کی قربانی، یہ دل کی آرزوؤں کی قربانی، یہ دل کی تمناؤں کی قربانی، یہ دل کی خواہشات کی قربانی، یہ دل کے رجحانات کی قربانی، یہ دل کے فیصلوں کی قربانی ہوا کرتی ہے. جانور کے گلے پر چھری چلنے سے قبل یہ ضروری ہوتا ہے کہ ہمارے دل میں پائی جانے والی بہت ساری ارمانوں، تمناؤں، آرزوؤں اور خواہشوں پر رب العالمین کی طاعت و فرما برداری کی چھری چل جائے، تبھی ہماری قربانی قربانی کہلائے گی. ورنہ اگر جانور کے گلے پر تو چھری چل گئی لیکن ہمارے دل کی ارمانوں، خواہشات اور آرزوؤں پر اطاعت و فرما برداری کی چھری نہ چلی، یہ قربانی محض گوشت پوست کی قربانی ہو گئی، اللہ کو مطلوب قربانی نہیں.
اور یہی وہ چیز ہے جسے شریعت کی اصطلاح میں جہاد بن نفس سے تعبیر کیا گیا ہے. یہ جہاد بن نفس ہے. یہ قربانی کا جو سبق ہے یہ جہاد بن نفس کا سبق ہے جسے اہل علم نے جہاد اکبر سے تعبیر کیا ہے. میدان میں جو تم لڑتے ہو وہ جہاد اصغر ہے, لیکن اپنی زندگی میں اپنے نفس سے جو لڑتے ہو یہ سب سے بڑا جہاد ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں والمجاہد من جاہد نفسہ فی طاعت اللہ. حقیقت میں مجاہد وہ ہے جو اللہ کی اطاعت و بندگی کے راستے میں ہمیشہ اپنے نفس سے لڑا کرتا ہے. یہ اپنے اندر کے دشمن سے لڑائی ہے, یہ اپنے اندر کے دشمن سے لڑائی ہے. محمد ابن المنقدر فرماتے ہیں کہ جاہدت نفسی 40 سنة حتی استقامت. نفس کے ساتھ میری جو جنگ ہے, نفس کے ساتھ میری جو لڑائی ہے, نفس کے ساتھ میرا جو مجاہدہ ہے, اس نفس کو کنٹرول کرنے میں فرماتے ہیں محمد بن منقدر رحمت اللہ علیہ مجھے 40 سال لگے ہیں. حضرات یاد رکھیے یہ جہاد بن نفس, یہ جو جسے مجاہدہ کہا جاتا ہے, یہ نفس کی لڑائی یہ زندگی بھر کا مشن ہے. یہ گھڑی دو گھڑی کی بات نہیں, یہ گھڑی دو گھڑی کی لڑائی نہیں, یہ زندگی بھر کا مشن ہے. زندگی کے ہر دن یہ لڑائی جاری رہتی ہے, ہر سانس میں یہ لڑائی جاری رہتی ہے, اور ہر لمحہ یہ لڑائی جاری رہتی ہے. زندگی کی آخری سانس تک جاری رہنے والی لڑائی ہے. علامہ ابن قیم فرماتے ہیں انسان کو اگر اپنے نفس کے اندر پائی جانے والی برائیوں کی خبر ہو جائے تو اس کے پاس زندگی میں دوسروں کی برائیوں کے پیچھے پڑنے کا وقت نہیں رہے گا. میرے نفس کے اندر اتنی برائیاں ہیں, میرے نفس کے اندر اتنا شر ہے, اگر میں اپنے نفس کے شر سے حقیقی معنوں میں واقف ہو جاؤں اس زندگی میں وقت ہی نہیں رہے گا کہ میں دوسروں کی شر اور دوسروں کی برائیوں کے پیچھے پڑوں. نہ تھی حال کی ہمیں جب اپنے خبر رہے دیکھتے اوروں کے عیب و ہنر, نہ تھی حال کی ہمیں جب اپنی خبر رہے دیکھتے اوروں کے عیب و ہنر, پڑی اپنی برائیوں پر جو نظر تو نگاہ میں کوئی برا نہ رہا. حضرات یہ جو معرکہ ہے جو نفس کے ساتھ ہوتا ہے, جو زندگی بھر جاری رہتا ہے, اس معرکے میں جو کامیاب ہو جائے, اس معرکے میں جو اپنے نفس پہ غالب آ جائے, اس معرکے میں جو اپنے نفس کو مغلوب کر دے, اس معرکے میں جو اپنے نفس کو کچل دے, اس معرکے میں جو اپنے نفس کو لتھاڑ دے, یہی وہ خوش نصیب بندہ ہے کہ جس سے دنیا سے جاتے ہوئے دم واپسی اللہ کے ملائکہ اللہ کے فرشتے یوں مخاطب ہوتے ہیں یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ. اے نفس مطمئنہ زندگی بھر تو نے لڑ کر اپنے نفس امارہ کو نفس مطمئنہ میں بدلا ہے, اے نفس مطمئنہ چل تیرا انتظار ہو رہا ہے, لوٹ اپنے رب کی طرف اور کس حالت میں دنیا سے تو جا رہا ہے. راضیہ مرضیہ تو اپنے رب سے راضی ہے اور تیرا رب تجھ سے راضی ہے. خوش نصیب ہیں وہ بندے, خوش نصیب ہیں وہ بندے جو اس چیلنج کو فیس کر کے کامیاب ہوتے ہیں. یاد رکھیے ہمارے سامنے, آپ کے سامنے, ہم میں سے ہر شخص کے سامنے یہ چیلنج ہے, اپنے نفس سے لڑ کر اپنے نفس امارہ کو نفس مطمئنہ بنانا پوری طرح سے. اور نفس مطمئنہ کسے کہتے ہیں؟ جسے پیارے نبی نے ایک دعا میں سمجھایا ہے, جسے اللہ ابن عساکر رحمہ اللہ نے روایت کیا ہے کہ پیارے نبی دعا کرتے تھے اللہم انی اسألک نفسا بک مطمئن تؤمن بلقائک وتقنع بعطائک وترضى بقضائک. اے اللہ میں تجھ سے ایسا نفس مانگتا ہوں جو تجھ پر ایمان لا کے تجھ سے تعلق قائم کر کے سکون پاتا ہو, جو تیری ملاقات پہ یقین کامل رکھتا ہو, جو تیری نوازش پہ قناعت کرتا ہو, اور جو تیرے ہر فیصلے سے راضی رہتا ہو. ایسا نفس میں تجھ سے مانگتا ہوں, یہ دعا بھی ہے. اور ایک حیثیت سے کہیے کہ نفس مطمئنہ کا تعارف بھی ہے, حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی زندگی کا سبق بھی
بھی یہی ہے کہ انہوں نے اپنے نفس کو اطاعت و فرما برداری کی ایسی لگام دی کہ زندگی میں ہمیشہ ان کا نفس اللہ تعالیٰ کے احکام کے آگے سر تسلیم خم کیا ہوا تھا. اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمين. یاد کرو جب ابراہیم سے اس کے رب نے کہا مطیع فرما بردار ہو جاؤ, ابراہیم نے کہا اسلمت لرب العالمين. یاد رکھیے حیات ابراہیمی کا یہ سب سے بڑا سبق ہے, اور ہم جو قربانی دینے جا رہے ہیں قربانی کا یہ بہت بڑا سبق ہے. یہ سبق جو حاصل کرے اسی کی قربانی قربانی ہے, یہ سبق جو حاصل نہ کرے اسے اپنی قربانی کا جائزہ لینا ہے. گفتگو کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے آخری میں ایک دو باتیں کہہ کر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. قربانی کرتے ہوئے آداب قربانی کا لحاظ ضرور رکھیے, پاکی صفائی کا خیال ضرور رکھیے, اور یاد رہے کہ ہماری عبادت سے ہماری قربانی سے کسی کو تکلیف نہ ہو, اڑوس پڑوس کو گلی میں چلنے والوں کو کسی کو تکلیف بھی نہیں ہونا چاہیے. دعا ہے رب العزت سے کہ پروردگارہ ہماری قربانی کی ہی عبادت کو نہیں ہماری ساری عبادتوں ریاضتوں کو عشر ذلحج میں جو ذکر ہم نے کیا جو تلاوت ہم نے کی جو روزے ہم نے رکھے اللہ تعالی ہماری ان ساری عبادتوں کو قبول فرمائے. اللہ تعالی ہماری زندگی میں عید کی یہ مسرتیں عید الفطر کی شکل میں عید الاضحیٰ کی شکل میں صحت و تندرستی اور ایمان و عمل کے ساتھ یہ مناسبتیں بار بار اللہ تعالی لاتا رہے. اللہم آمین. گفتگو کے اختتام پر میں اپنے اعلان پر گفتگو ختم کرنا چاہوں گا کہ آپ سب الحمدللہ گزشتہ کئی سالوں سے الحمدللہ ڈائلیسس کے مریضوں کو اپنا قیمتی تعاون پیش کرتے آ رہے ہیں. آپ کے علم میں ہوگا چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے ذریعے گزشتہ 5 سالوں سے 200 سے زائد مساکین اور غربا کو ڈائلیسس کا تعاون دیا جاتا ہے. عید کے اس پرمسرت موقع پر اپنے ان مجبور بھائی بہنوں کو نہ بھولے نہ فراموش کرے اور ڈائلیسس کے ان مریضوں کو اپنا تعاون پیش کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.